إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النساء کی ایک آیت آپ کے روبرو میں نے تلاوت کی ہے. اللہ، آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. وبذی القربى، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو. یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرو. مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. وہ پڑوسی جو رشتہ دار ہے اور وہ پڑوسی جو اجنبی ہے اور تمہارے پہلو کا ساتھی ہے اور مسافر ہے، اسی طرح سے تمہارے اپنے غلام اور لونڈیاں ہیں، ان سب کے ساتھ حسن سلوک کرو. ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا، یقیناً اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو پسند نہیں کرتا ہے جو اترانے والا، تکبر کرنے والا، مغرور اور فخر یا مزاج رکھنے والا ہو. حضرات، ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ مخلوق کی مختلف قسموں کے ساتھ اس آیت میں حسن سلوک کی تعلیم دی گئی ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ دین اسلام کے جو بھی احکامات ہیں، دین اسلام کی جو بھی تعلیمات ہیں، دین اسلام کی تعلیمات کا خلاصہ اور نچوڑ اگر بیان کیا جائے تو دو باتوں میں وہ خلاصہ اور نچوڑ بیان کیا جا سکتا ہے. پہلی بات یہ کہ خالق جو تمہارا ہے، اسے پہچان کر اس کا حق عبادت ادا کرو، اسی کی عبادت کرو. اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ اللہ کی جو مخلوقات ہیں، اللہ کی مخلوقات کے ساتھ اس زمین پر احسان کرو. کہا یہ اسلامی تعلیمات کا نچوڑ اور خلاصہ ہے کہ خالق کا حق خالق کو دو اور اس کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو. کتاب و سنت کی جتنی تعلیمات ہیں، اسلامی شریعت کی جتنی تعلیمات ہیں، اگر آپ گہرائی کے ساتھ جائزہ لیں گے تو آپ دیکھیں گے انہی دو باتوں میں سے کسی ایک سے ان کا تعلق رہے گا. حضرات، یہ جو دوسرا پہلو ہے اللہ کی مخلوق یا اس کی مخلوقات کے ساتھ احسان کرنے کا پہلو، شریعت میں اس کی بڑی اہمیت ہے. آپ کتب احادیث پڑھیے، بڑی بڑی نیکیوں کا تعلق ان اعمال سے ہے جو اعمال کے اللہ کی مخلوق کے ساتھ حسن سلوک سے متعلق ہیں. اللہ کی مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کرنا، احسان کرنا اپنی جگہ بہت بڑی نیکی ہے. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں جب آپ سے ایک مرتبہ پوچھا گیا،
أي الأعمال أحب إلى الله؟ أحب الأعمال إلى الله کہ اللہ کے نبی اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل کیا ہے، سب سے پسندیدہ عمل کیا ہے، سب سے پیارا عمل کیا ہے؟ آپ نے کہا سرور تدخلہ علی مسلم، کہا کہ اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل یہ ہے کہ ایک مسلمان جو غم زدہ ہے، دکھی ہے، اس کے چہرے پہ خوشی بکھیر دو، اس کے ساتھ کچھ ایسا سلوک کرو، اس کے ساتھ کچھ ایسی گفتگو کرو، اس کے ساتھ کچھ ایسی مدد کرو کہ اس کا غم چلا جائے اور اس کا مرجھایا ہوا چہرہ کھل کھل جائے اور اس کے چہرے پہ خوشی آ جائے۔ کہا یہ سب سے افضل عمل ہے۔ کہا اگر یہ نہیں کر سکتے او تکشف عنہ کربا، کسی مصیبت زدہ انسان کی مصیبت کو دور کر دو، یہ اللہ کے نزدیک بہت محبوب عمل ہے۔ او تقضی عنہ دینا، یہ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم کوئی قرض دار ہے اس کے قرض کی ادائیگی میں اس کی مدد کر دو۔ او تطرد عنہ جوعا، اگر یہ بھی نہیں کر سکتے کوئی بھوکا انسان ہے اسے دو لقمے کھانا کھلا دو، ایک وقت کا کھانا کھلا دو۔ یہ سب نیکیاں کس سوال کے جواب میں؟ احب الاعمال الی اللہ، اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ اور سب سے محبوب اور سب سے پیارا عمل کیا ہے؟ تو دیکھیے جواب میں پیارے نبی ان نیکیوں کو ذکر کر رہے ہیں، سب کا تعلق اس کی مخلوق کے ساتھ احسان کرنے سے۔ اور اسی حدیث میں آگے پیارے نبی ایک جملہ ارشاد فرماتے ہیں، اس جملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آپ فرماتے ہیں لَأَنْ أَمْشِيَ مَعَ أَخٍ فِي حَاجَةٍ، لَأَنْ أَمْشِيَ مَعَ أَخٍ فِي حَاجَةٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ فِي هَذَا الْمَسْجِدِ الشَّهْرَى۔ پیارے نبی کہتے ہیں کہ میرا اپنے کسی ضرورت مند بھائی کے ساتھ چلنا اور دو قدم چل کے اس کی ضرورت میں اس کے کام آنا، میرے نزدیک اس مسجد کی ایک مہینے کے اعتکاف کی عبادت سے بہتر ہے۔ کس مسجد کی؟ مسجد نبوی کی عبادت، اور عبادت بھی کون سی؟ عبادت اعتکاف۔ کہا ایک ضرورت مند، ایک دکھی، ایک مجبور، ایک غریب، ایک مسکین کے ساتھ دو قدم چل کر اس کی میں مدد کر دوں، یہ اس مسجد میں ہونے والے ایک مہینے کے اعتکاف سے زیادہ میرے نزدیک محبوب ہے۔ محدثین نے مختلف تعدد طرق سے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے۔ تو دیکھیے کہ شریعت کے نزدیک یہ جو معاملہ ہے اس کی، اللہ کی مخلوقات کے ساتھ احسان کرنے کا، اس یہ کتنا بڑا عمل ہے، یہ کتنی بڑی نیکی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی دسیوں احادیث میں دسیوں نہیں سینکڑوں نیکیوں کا تذکرہ فرما کر ان نیکیوں کے کرنے والے انسانوں کو بشارت سنائی ہے۔ ایک موقع پہ آپ سے پوچھا گیا من احب الناس الی اللہ، اللہ کے نبی اللہ کے نزدیک سب سے محبوب کون ہے، سب سے پیارا کون ہے اللہ کے نزدیک؟ کیا جواب دیا آپ نے؟ کہا انفعہم للناس، انفعہم للناس، اللہ کے نزدیک سب سے محبوب اور سب سے پیارا وہ ہے جو لوگوں کے حق میں نفع بخش بنتا ہو، جو اپنی ذات کو لوگوں کے حق میں، انسانوں کے حق میں جتنا زیادہ نفع بخش بنائے گا، اپنی ذات سے دوسروں کا فائدہ کرے گا، اپنی ذات سے دوسروں کا بھلا کرے گا، دوسروں کی مدد کرے گا، دوسروں کا ہاتھ بٹائے گا، یہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب اور سب سے پیارا انسان ہے۔ یہی وجہ ہے دیکھیے کہ مومن کو، ایک سچے مومن کو جو کہ کردار والا مومن ہوتا ہے، احادیث میں اس کو کس سے تشبیہ دی گئی ہے؟ ایک سچے مومن کو احادیث میں کھجور کے درخت سے تشبیہ دی گئی ہے۔ وہ جو مشہور حدیث ہے بخاری شریف کی، صحابہ بیٹھے ہوئے تھے پیارے نبی کے ساتھ، پیارے نبی نے سوال کیا کہ بتا سکتے ہو کہ ایک درخت ہے جس کی مثال مسلمان جیسی ہے، وہ کون سا درخت ہے بتا سکتے ہو؟ سارے صحابہ کہتے ہیں بیٹھے بیٹھے ہم جنگل پہنچ گئے، جنگلوں کے درخت کے بارے میں سوچنے لگے کہ وہ کون سا درخت ہوگا جس کی مثال مسلمان جیسی ہے۔ کسی کا ذہن گیا نہیں کھجور کے درخت کی طرف، کوئی جواب دیا نہیں۔
تو پیارے نبی نے جواب دیا کہ دیکھو وہ کھجور کا درخت ہے. مجلس ختم ہوئی. عبداللہ بن عمر اپنے والد عمر بن خطاب کے ساتھ واپس ہونے لگے. راستے میں کہا ابا جان مجھے معلوم تھا کہ وہ کھجور کا درخت ہے. تو حضرت عمر نے کہا بیٹے اگر معلوم تھا تو مجلس میں جواب دیے ہوتے. عمر کے لیے کتنی خوشی اور سعادت کی بات ہوتی کہ نبی کا ایک سوال جس کا جواب دوسرے نہ دے سکے, عمر کے بیٹے نے اس سوال کا جواب دے دیا. اس حدیث میں دیکھیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کو کھجور کے درخت سے تشبیہ دی ہے. کیوں جانتے ہیں؟ کھجور کے درخت کی خوبی اور خصوصیت یہ ہے کہ اس کا صرف کھجور انسانوں کے کام نہیں آتا, کھجور نفع بخش نہیں ہوتا. کھجور تو انسانوں کی غذا بنتا ہی ہے, لیکن کھجور کے علاوہ اس درخت کی ایک ایک چیز انسانیت کے حق میں نفع بخش ہے. یہ درخت اوپر سے نیچے تک اس کی جڑیں انسانوں کے کام آتی ہیں, اس کا تنا انسانوں کے کام آتا ہے, اس کی پتیاں انسانوں کے کام آتی ہیں. کھجور کے درخت کی کوئی چیز ایسی نہیں بتاتے ہیں جو بیکار ہوتی ہو, ویسٹ ہوتی ہو, ضائع ہوتی ہو. اس کا ذرہ ذرہ انسانوں کے کام آتا ہے. مومن کو کھجور کے درخت سے تشبیہ دی گئی کہ وہ جس ماحول میں ہوتا ہے, جس معاشرے میں ہوتا ہے, جس سماج میں ہوتا ہے, جس ملک میں ہوتا ہے, جس بستی میں ہوتا ہے, جس محلے میں ہوتا ہے, جس گلی میں ہوتا ہے, اپنے ملنے جلنے والوں, اپنے اطراف و اکناف رہنے والوں کے حق میں اپنی ذات کو اسی طرح سے نفع بخش بناتا ہے, فائدہ مند بناتا ہے. اس کی ذات سے کبھی دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچتی, اس کی ذات سے دوسروں کو شر نہیں لاحق ہوتا, اس کی ذات سے اگر دوسروں کو پہنچتا ہے تو فائدہ پہنچتا ہے. حضرات پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی وہ نبوت سے پہلے کی زندگی ہو, وہ نبوت سے بعد کی, نبوت کے بعد کی زندگی ہو, آپ کے سیرت طیبہ, آپ کے اخلاق و کردار کا سب سے نمایاں پہلو یہی ہے کہ پیارے نبی اپنی زندگی میں ہمیشہ انسانوں کے حق میں نفع بخش رہے, اپنی سماج و سوسائٹی کے حق میں پیارے نبی نفع بخش رہے, اور آپ ہمیشہ دوسروں کے کام آیا کرتے تھے. وہ جو مشہور جملہ جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے جب پیارے نبی پہلی وحی کے بعد پریشان ہو کر لوٹے, اس وقت آپ کے اضطراب, آپ کی بے چینی اور آپ کی پریشانی کو دیکھ کر خدیجہ رضی اللہ عنہا نے جو تسلی کے جملے کہے, کلا لن یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقر الضیف وتعین علی نوائب الحق. کہا کہ اے میرے سرتاج آپ پریشان نہ ہو, اللہ ہرگز آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. کیوں؟ انک لتصل الرحم, آپ کا کردار یہ ہے, آپ نے ہمیشہ سے انسانوں کے حق میں اپنی ذات کو نفع بخش بنایا ہے. آپ ٹوٹتے ہوئے رشتوں کو جوڑنے والے, آپ ٹوٹتے ہوئے رشتوں کو جوڑنے والے اور دوسروں کا بوجھ اٹھانے والے. وتحمل الکل وتکسب المعدوم, غریب اور نادار کو کما کر دینے والے. وتقر الضیف, مہمان نوازی کرنے والے, مصیبت زدہ انسان کا دست و بازو بننے والے. ایسا کردار آپ کا ہے, اللہ ہرگز ہرگز آپ کو ضائع نہیں کرے گا, بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. یہ آپ کے اخلاق نبوت سے پہلے. نبوت سے پہلے جو 40 سالہ زندگی آپ نے گزاری اس کا خلاصہ کہیے, اس کا نچوڑ کہیے, سوسائٹی اور سماج کی خدمت کرنا, یہ پیارے نبی کا اسوہ ہے. دیکھیے نبوت سے قبل مکے میں جب بد امنی عام ہوئی, ظلم عام ہوا, چوریاں ہونے لگیں, ڈکیتیاں ہونے لگیں, تو مکے کے کچھ باہوش لوگوں نے مل کر ایک انجمن قائم کی, انجمن حلف الفضول کے نام سے, کہ مکہ جو کہ امن والا شہر ہے یہاں فساد کے مظاہر عام ہو گئے ہیں, چلو یہاں کے امن کو بحال کریں گے. مکے کے امن کو بحال کرنے کے لیے جو کمیٹی بنتی ہے, پیارے نبی اس کمیٹی کے رکن رکین بنتے ہیں, اس کمیٹی کی ممبرشپ آپ اختیار کرتے ہیں, اور مکے کے
کھوئے ہوئے امن کو بحال کرنے میں، مظلوم کو اس کا حق دلانے میں، ظالم کا ہاتھ پکڑنے میں اپنا کردار پیش کرتے ہیں۔ اور ایسا نہیں، یہ نبوت سے پہلے کا واقعہ تھا، یہ نبوت سے پہلے کا واقعہ تھا ضرور، لیکن نبوت ملنے کے بعد بھی، نبی بننے کے بعد بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انجمن حلف الفضول میں اپنی شرکت کو یاد کر کے خوش ہوتے تھے اور کہتے تھے اگر آج بھی ان جیسے نیک مقاصد کی خاطر کوئی تنظیم کھڑی ہوتی ہے، کچھ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، تو آج بھی میں ان کی مدد کرنا چاہوں گا، آج بھی میں ان کا ہاتھ بٹھانا چاہوں گا۔ حضرات، ضرورت مند انسانوں کی ضرورت کو محسوس کرنا اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا، یہ پیارے نبی کی زندگی کا خلاصہ ہے۔ صحابی رسول فرماتے ہیں پوری زندگی میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی ضرورت مند نے آپ کے سامنے کوئی ضرورت رکھی ہو، کوئی سوال کیا ہو اور آپ نے جواب میں لا کہا ہو، نہیں ہے، کبھی آپ نے نہیں، آپ کچھ نہ کچھ دے کر بھیجتے تھے، کچھ نہ کچھ نواز کر بھیجتے تھے۔ اور یاد رکھو کہ پیسہ دینا ہی، کھانا کھلانا ہی اصل ہمدردی نہیں، بلکہ مجبوروں، ضعیفوں، کمزوروں، بیماروں اور معذوروں کے ساتھ محبت کی دو باتیں کر دینا، ان کے ساتھ بیٹھ کر اپنائیت کا ثبوت دینا، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ جزامی، ہاں، معاشرے میں جو جزامی لوگ ہوتے ہیں ہر کوئی ان سے کراہت کرتا ہے، ہر کوئی جزامی سے نفرت کرتا ہے، پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اسوہ بھی پیش کیا اپنی امت کے لیے، نمونہ بننے کے لیے، کہ ایک جزامی کے ساتھ ایک مرتبہ اس کے برتن میں آپ نے ہاتھ ڈالا، اس کے ساتھ بیٹھ کے کھایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بتانے کے لیے کہ بیچارہ معذور ہے، ایک آزمائش سے گزر رہا ہے، اس کے دکھ میں اضافے کا سبب نہ بنو، جہاں تک ہو سکے اللہ نے تمہیں صحت سے اور صحت مند جسم سے نوازا ہے تو اس کی شکر گزاری یوں کرو، ایسے معذوروں کے دکھ درد کو کم کرنے اور ان کے دکھ درد کو بانٹنے میں جو کر سکتے ہو وہ کر گزرو۔ حضرات، یہ جو مخلوق کے ساتھ احسان کی بات شریعت کہتی ہے، مخلوق کے ساتھ احسان کی تعلیم جو شریعت دیتی ہے، یہ احسان ایسا نہیں کہ صرف مسلمانوں کے ساتھ، مخلوق کے ساتھ احسان کی جب بات آتی ہے تو اسلام کہتا ہے کہ دین اور مذہب کی تفریق بھی یہاں مت کرو۔ بھوکا انسان، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ دو لقموں کا حق رکھتا ہے۔ پیاسا انسان، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، پیاس بجھانے والے پانی کا حق رکھتا ہے۔ برہنا انسان، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ تن ڈھانکنے والے لباس اور کپڑے کا حق رکھتا ہے، اسے کپڑے پہنا دیا کرو۔ مظلوم اور بیچارہ انسان جس پر ظلم ہو رہا ہے، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ مدد کا حق رکھتا ہے، آگے بڑھو، ظالم کا ہاتھ پکڑو اور مظلوم کو اس کا حق دلاؤ۔ یہاں مخلوق کے ساتھ احسان کی جب بات آتی ہے تو دین اور مذہب کی تفریق کو بھی اسلام درست نہیں قرار دیتا ہے۔ ارے انسان تو انسان، اللہ رب الاسلام نے احسان کی تعلیمات میں اتنی وسعت اور ایسا وسیع تصور پیش کیا ہے، کائنات کے پرندے، کائنات کے حیوانات، کہا یہ بھی احسان کا حق رکھتے ہیں، یہ بھی احسان کا حق رکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کوئی مسلمان درخت لگاتا ہے، پھل کا درخت لگایا، آم کا درخت لگایا، جام کا درخت لگایا، کوئی بھی درخت لگایا، اس سے اگر کوئی چوپایا آ کے کھا لے، کوئی پرندہ آ کر کھا لے، تو درخت لگانے والے مالک کو اجر و ثواب ملے گا۔ صحابہ نے کہا ان لنا فی البہائم اجرا یا رسول اللہ، کہا کہ اللہ کے نبی، جانوروں اور چوپایوں کے ساتھ احسان کرنے میں بھی اجر و ثواب ہے کیا؟ آپ نے کہا فی کل ذات کبد رطبۃ اجر۔ دیکھو شریعت کا قاعدہ، کہا جانور، چرند، پرند کی بات نہیں، زمین پر بسنے والی ہر جاندار مخلوق کے ساتھ احسان کرنا یہ اللہ کے پاس باعث اجر و ثواب ہے۔
جس کے اندر بھی جان ہے، ہر جاندار مخلوق کے ساتھ، فی کل ذات کبد رتبۃ اجر، ہر جاندار مخلوق کے ساتھ احسان کرنا باعث اجر و ثواب ہے۔ اہل علم کے نزدیک ایک بحث ہے کہ تجارت کرنا افضل ہے یا زراعت کرنا افضل ہے، تجارت افضل ہے یا زراعت افضل ہے، کھیتی باڑی۔ بعضوں نے کہا تجارت افضل ہے، کیونکہ پیارے نبی تاجر تھے اور مکے کے اکثر صحابہ تاجر تھے، اس لیے تجارت کرنا افضل ہے۔ دوسرے بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں، تجارت کے مقابلے میں زراعت افضل ہے۔ کہا زراعت کیوں افضل ہے؟ کہا زراعت اس لیے افضل ہے کہ کسان کو ہر دن اجر و ثواب ملتا ہے کہ وہ جو فصل بوتا ہے محنت کر کے، وہ جو درخت لگاتا ہے، وہ جو پودے لگاتا ہے، ہر دن پرندے کھاتے ہیں، کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں، چوپائے کھاتے ہیں، بسا اوقات راستے سے گزرنے والے انسان بھی کھاتے ہیں۔ اس طرح اس کی یہ فصل، اس کی یہ کھیتی باڑی دنیا کے ساتھ ساتھ اخروی اجر و ثواب اور نیکی کمانے کا بھی ذریعہ ہے، اس لیے کہا تجارت کے مقابلے میں زراعت افضل ہے۔ بہرحال ایک بحث ہے اہل علم کے درمیان کہ بزنس افضل ہے یا زراعت، تو اس میں ایک پہلو دیکھیے، مخلوق کو فائدہ پہنچانے اور مخلوق کے ساتھ احسان کرنے کا پہلو جہاں آیا، تو اس کو لے کر بعض اہل علم نے تجارت کے مقابلے میں زراعت کو افضل قرار دیا۔ حضرات، شریعت کی یہ تعلیمیں ہم سب کو، آپ سب کو، انسان خود غرض نہ بنے، خود غرض نہ بنے، میں میرا کام ہو گیا بس ہے، میں اور میرے بیوی بچے بس ہیں، دنیا جائیں بھاڑ میں، لوگ جائیں بھاڑ میں، رشتہ دار جائیں بھاڑ میں، اڑوس پڑوس جائیں بھاڑ میں، میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھا رہوں کافی ہے، میرا اور میرے بیوی بچوں کا پیٹ بھرے کافی ہے، میرے اور میرے بیوی بچوں کی پیاس بجھے کافی ہے، دوسرے جائیں بھاڑ میں۔ پیارے نبی کہتے ہیں لیس المسلم، وہ شخص پریکٹیکل مسلمان نہیں ہو سکتا، آئیڈیل مسلم نہیں ہو سکتا، الذی یشبع وجاره جایع، جو اپنے گھر میں خود پیٹ بھر کے کھاتا ہو اور اس حال میں اس کا پڑوسی بھوکا مر رہا ہو۔ تو خود غرضی کو اسلام نے پسند نہیں کیا ہے۔ جہاں بھی جیو دوسروں کی فکر لے کے جیو گا، دوسروں کی فکر لے کے جیو، دوسروں کے ہمدرد بن کے جیو۔ ایک مرتبہ سفر میں تھے صحابہ، آپ کے ساتھ سفر میں جو صحابہ تھے ان میں سے ایک بڑی تعداد روزے میں تھے، کچھ صحابہ تھے وہ روزہ نہیں رکھے تھے، بنا روزے کے تھے۔ مسلسل سفر کی وجہ سے جب تھک گئے، پڑاؤ کرنے کی بات آئی، تو جیسے ہی پڑاؤ کیے، چونکہ روزے دار صحابہ بھوکے پیاسے تھے، وہ تھک گئے تھے، جیسے ہی پڑاؤ کیے وہ سب لیٹ گئے، لیکن جو بنا روزے کے تھے وہ اٹھے۔ جب پڑاؤ کرنا ہوتا ہے تو بہت سارے کام ہوتے ہیں، ٹینٹ لگانا ہوتا ہے، جانوروں کو باندھنا ہوتا ہے، اونٹ کو سیراب کرنا ہوتا ہے، اونٹ کو چرنے کے لیے چھوڑنا ہوتا ہے۔ تو روزے دار صحابہ سو گئے، اور جو بنا روزے کے تھے انہوں نے سارے جانوروں، سارے ٹینٹ لگائے، سارے جانوروں کو پانی پلایا، سارے جانوروں کو چارہ کھلایا۔ پیارے نبی نے ان کی اس خدمت کو دیکھ کے کہا ذهب المفطرون اليوم بالاجر، آج کا اجر و ثواب تو یہ لوگ لوٹ لے گئے جو روزے سے نہیں آئے، آج کا اجر و ثواب یہ لوگ لوٹ لے گئے جو روزے سے نہیں ہیں۔ کیوں؟ خدمت کر کے، اپنے بھائیوں کی خدمت کر کے، اپنے بے زبان جانوروں کو کھلا کر پلا کر یہ لوگ آج کا اجر و ثواب لوٹ لے گئے۔ پتہ چلا کہ خدمت بہت بڑی نیکی ہے، خدمت کا اجر و ثواب بہت عظیم ہے۔ کتنا عظیم ہے؟ بخاری شریف کی ایک حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں، معاشرے میں دیکھو یتیم ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، بیوائیں ہوتی ہیں، یہ معاشرے کے وہ کمزور طبقات ہیں جو میری اور آپ کی ہمدردی کے بہت زیادہ مستحق ہوتے ہیں۔ تو پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا السعی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ، السعی علی الارملۃ والمسکین، معاشرے کے بیواؤں کے سلسلے میں محنت کرنے والا،
معاشرے کے بیواؤں کے مسائل حل کرنے والا، معاشرے کے مسکینوں کو کھلانے والا، اس کی مثال اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے مجاہد جیسی ہے. کل مجاہد فی سبیل اللہ وکل قائم الذی لا یفطر، اور اس کی مثال اس تہجد گزار کسی ہے جو تہجد پڑھتے پڑھتے تھکتا نہیں. وکل صائم الذی لا یفطر، اور اس کی مثال اس روزے دار جیسی ہے جو مسلسل نفل روزے رکھتا ہے. غور کیجئے، یتیموں، بیواؤں، مسکینوں کو کھلانے پلانے والوں کو اور ان کی ضرورتوں کا خیال رکھنے والوں کو کس سے تشبیہ دی جا رہی ہے؟ مجاہد سے تشبیہ دی جا رہی ہے، تہجد گزار سے تشبیہ دی جا رہی ہے، نفل روزے دار سے تشبیہ دی جا رہی ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ کی خدمت جو لوگوں کے حق میں ہوتی ہے، یہ آپ کو عبادات کے درجے پہ فائز کر دے گی. آپ تہجد نہ پڑھتے ہوں گے، آپ نفل روزے نہ رکھتے ہوں گے، آپ کی خدمت آپ کو تہجد کا رتبہ اللہ کے پاس دلائے گی اور نفل روزوں کا مقام اللہ کے پاس دلائے گی. اسی لیے حضرات یاد رکھیے کہ زندگی میں انسان کو ہمیشہ دوسروں کے کام آنے والا بن کر جینا چاہیے. واللہ فی عون العبد ما كان العبد في عون اخيه، والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه. اللہ کی مدد کہاں ہوتی ہے، کس کے ساتھ ہوتی ہے؟ اللہ کی مدد وہاں ہوتی ہے، اس کے ساتھ ہوتی ہے کہ جو اس کے بندوں کی مدد کی فکر میں لگا رہتا ہے. آج آپ دوسروں کی مجبوری میں ان کے کام آؤ گے، کل آپ کی مجبوری میں اللہ آپ کے کام آئے گا. آج کسی پریشان حال کی مدد آپ نے کی، کل جب آپ پریشان ہوگے تو اللہ کی مدد آپ کے شامل حال ہوگی اور اللہ کی مدد ہوگی، دعائیں قبول ہوں گی آپ کی. وہ دیکھیے وہ مشہور حدیث جو ہم بار بار سنتے ہیں، بنو اسرائیل کے تین افراد اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرنے کا ایک بہت بڑا مظہر یہ ہے کہ اگر کسی کا حق آپ پر واجب ہے تو اس حق کو فوراً لوٹائیے، پوری طرح سے لوٹائیے، یہ بہت بڑا احسان ہے اللہ کی مخلوق کے ساتھ. وہ بنو اسرائیل کے تین افراد جو غار میں پھنس گئے تھے، غار کے دہانے پہ پتھر آ بیٹھا تھا اور ان تینوں نے یہ طے کیا کہ زندگی کی کسی بڑی نیکی کو یاد کر کے اس کے وسیلے سے دعا کریں گے. اور آپ کو معلوم ہے تینوں نے اپنی اپنی زندگی کی ایک نیکی کو یاد کر کے دعا کی تھی اور اللہ نے اس مشکل سے انہیں نجات دی تھی، پتھر ہٹ گیا تھا. اس میں سے ایک شخص نے کیا کہا تھا؟ کہا، پروردگارا تو جانتا ہے میں نے ایک مرتبہ ایک مزدور سے کام لیا تھا، اس مزدور نے کام تو میرے پاس کر دیا لیکن اجرت لیے بغیر چلا گیا. اے اللہ تو جانتا ہے اس کی اس مزدوری کو رکھ کر، اس کی اس اجرت کو رکھ کر میں نے مزید اس میں بزنس کیا، بڑھوتری کی، یہاں تک کہ اس کی اس مزدوری اور اس اجرت سے جو کہ مختصر سی مزدوری تھی، دیکھتے ہی دیکھتے بکریوں کا ایک ریوڑ تیار ہو گیا. اور مدت بعد وہ شخص آیا، آ کے کہا کہ اللہ کے بندے یاد ہے کہ میں نے تیرے پاس ایک مرتبہ محنت کی تھی، کام کیا تھا اور مزدوری لیے بغیر چلا گیا تھا، آج مجھے ضرورت ہے، میری مزدوری دے دو. اے اللہ تو جانتا ہے میں نے اس مزدور سے کہا تھا یہ دیکھ یہ بکریوں کا ریوڑ، یہ پورا تیری مزدوری ہے، لے جا. اس نے کہا مذاق کر رہے ہو، میری تھوڑی سی مزدوری تھی. کہا مذاق نہیں کر رہا ہوں، یہ بکریوں کا ریوڑ تمہاری مزدوری ہی سے میں نے بنایا ہے، جاؤ یہ پورا تمہارا حق ہے. پروردگار عالم اگر میرا یہ عمل، میری یہ نیکی تجھے پسند آئی ہے تو آج اس عمل کے واسطے وسیلے سے میں تجھ سے فریاد کرتا ہوں، مانگتا ہوں اس مشکل سے نجات دے اور اس پتھر کو ہٹا دے کہ ہم نکل سکیں. پیارے نبی فرماتے ہیں دعا ہوئی، پتھر ہٹ گیا اور وہ لوگ نکل گئے.
یہ اللہ کی کا قانون ہے، یاد رکھیے کہ جو اس کی مخلوق کے ساتھ، اس کے بندوں کے ساتھ، اس کی مخلوقات کے ساتھ اس زمین پر جیسا سلوک کرے گا، رب العزت بھی اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک روا رکھے گا۔ دعا ہے رب العزت سے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو بھی اس کی مخلوق کے ساتھ، اس کے بندوں کے ساتھ، زمین پر بسنے والی ساری مخلوقات کے ساتھ احسان کرنے والا بنائے، اور اپنے وجود کو انسانیت کے حق میں زیادہ سے زیادہ نفع بخش بنانے کی توفیق اور سعادت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔